السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام دیکھنے والوں کو اللہ پاک اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آج کی ہماری ویڈیو جو ہے وہ اطریف الزمانی کے متعلق ہے۔ اطریف الزمانی ہمدرد والوں کی ایک بہترین قبض کشا مجون ہے جو مالی خولیہ کا کام بھی کرتی ہے۔ جن مریضوں کے اندر مالی خولیہ کی بیماری ابھی جنم لیتی ہے، جن کے شروع ہوتی ہے، جس کے اندر پریشانی، ڈپریشن، غسانہ، منفی، ہر وقت ذہن میں منفی سوچ رہنا، تو اس کے لیے بھی بہترین کام کرتی ہے۔ اس کے علاوہ پرانا جمع ہوا نزلہ ہو، اس کے لیے بھی بہترین ہے۔ اور پیٹ کے درد جو جس کو ہم وٹ کہتے ہیں یا مروڑ کہتے ہیں، اس کے لیے بھی یہ لاجواب اور بہترین چیز ہے۔ تو بات کرتے ہیں اس کے نسخے کی، تو نسخے کے اندر جو ہے وہ انہوں نے ہلیلا زرد ڈالا ہے، تربت سفید، کشنیر، دھنیا، سنا مکی، گل بنفشہ، ہلیلا سیاہ، بھیڑے، آملے خشک، ستمونیا، جائفل، برادا، سندل، اناب اور گونگتیرا اور بہت سی اور چیزیں۔ تو یہ قبض کے لیے ایک بہترین مجون ہے جو قبض کے ساتھ ساتھ آپ کے ذہن کو بھی فریش رکھتی ہے، آنتوں کو طاقت دیتی ہے، جو آنتریاں ہیں ان کو طاقت دیتی ہے۔ تو اس کا صحیح طریقہ کار تو یہ ہے کہ چند دن پہلے آپ جو اس کو کوئی دلیا وغیرہ کھانا شروع کریں، تو اس کے بعد اس کو مجون کا استعمال جو ہے وہ رات کو شروع کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ آپ نے نیم گرم دودھ کے ساتھ رات کو آدھا چمچ اس کا لینا ہے۔ آدھا چمچ جو ہے وہ کافی ہے، اگر کسی بندے کو شدید قبض ہے تو وہ پورا چمچ بھی اس کا کھا سکتا ہے دودھ کے ساتھ، نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ دودھ زیادہ گاڑھا نہ ہو، یہ بات کا بھی خیال کیا کریں، زیادہ گاڑھا دودھ جو ہے وہ بھی بندے کو قبض کرتا ہے۔ اگر دودھ زیادہ گاڑھا ہو تو اس کے اندر تھوڑا سا پانی ڈال لیں، اس کو تھوڑا سا پتلا کر لیں۔ اور جس بندے کو قبض نہیں ہے، اس نے مالی کھولی ہے کہ جو اس کا مسئلہ ہے، دماغی مسئلہ ہے، اس کے لیے کھانی ہے، تو وہ پانی کے ساتھ بھی کھا سکتا ہے، انشاءاللہ وہی کام کرے گا۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور کمنٹس لازمی کیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔